बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरीम नवाज शरीफ साहिबा पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब की वज़ीर आला हैं। अल्लाह ताला ने मरीम नवाज शरीफ साहिबा को इतने बड़े मनसब पर तैनात किया, बराजमान किया, लेकिन वो अल्लाह का शुक्र अदा करने की बजाय अपनी सियासी रुकावटें निकाल रही हैं। उनकी तरफ से आज एक बार फिर कहा गया है कि टीटीपी जो ना कर सकी, नाम नहायत सियासी जमात ने कर दिखाया। इनका इशारा इमरान खान की और उनकी पार्टी तहरीक इंसाफ की तरफ है। वो 9 मई के हवाले से बात कर रहे हैं। एपेक्स कमेटी का इजलास था, उस दौरान उन्होंने और भी बहुत कुछ कहा और साथ ही उनकी तरफ से तहरीक इंसाफ को भी रगीदा गया। जिस तरह से अल्लाह ताला ने मरीम नवाज शरीफ साहिबा को मुस्लिम लीग नून को एक बार फिर इक़्तिदार से हमकिनार किया है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने की बजाय ये अपने मुखालफिन को कुचलने पर लगे हुए हैं। मरीम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से एपेक्स कमेटी के इजलास में वाज़े तौर पर कहा गया कि 9 मई को सियासी दहशतगर्दी के नताइज को दुनिया भर ने देखा। टीटीपी जो ना कर सकी, वो एक नाम नहाद सियासी जमात तहरीक इंसाफ की तरफ उनका इशारा है, उसने कर दिखाया। सियासतदान की हैसियत से बुरे हालात और मुश्किलात से गुजरते हुए भी कभी 9 मई जैसे वाक़े का ख्याल तक नहीं आया। पाकिस्तान की बात आती है तो हर चीज़ पस मंज़र में चली जाती है। 9 मई की वजह से पैदाशुदा गैर यकीनी और अदम इस्तेहकाम की वजह से सरमायाकार हिचकिचाहट का शिकार हैं। ये मरीम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से कहा गया है। अपनी नाकामियों का जिनका इनको इक़्तिदार में आने के बाद सामना है, उनका सारे का सारा मलबा भी तहरीक इंसाफ पर मरीम नवाज शरीफ साहिबा डालती हुई नज़र आ रही हैं। ऐसे इल्ज़ामात कब तक चलेंगे? एक तो उनकी तरफ से ये कहा गया कि 9 मई को जो कुछ हुआ, सिक्योरिटी के हवाले से जो कुछ हुआ, ऐसा टीटीपी भी नहीं कर सकती। दूसरा उन्होंने कहा कि 9 मई को जो कुछ हो गया उसके बाद सरमायाकार पाकिस्तान में आने से गुरेज़ा हैं। तो ऐसा सिलसिला मरीम नवाज शरीफ साहिबा से पूछा जाए कि कब तक चलता रहेगा कि आप तहरीक इंसाफ पर इल्ज़ामात लगाती रहेंगी और लोगों को डी ट्रैक करती रहेंगी कि इनकी कारकर्दगी से सरफ नज़र किया जाए और सारे के सारे इल्ज़ामात और सारे का सारा मलबा माजी का आज का भी वो तहरीक इंसाफ पर डाल दिया जाए। मरीम नवाज शरीफ साहिबा कहती हैं कि नामसाइद हालात आए, लेकिन हमने कभी ऐसा नहीं सोचा जैसा 9 मई के हवाले से सोचा गया। 9 मई के हवाले से किसने क्या सोचा? तो क्या इमरान खान जो इल्ज़ामात लगाते हैं, जवाबी इल्ज़ामात लगाते हैं, वो कहते हैं कि ये सारा किसी और का किया धरा था तहरीक इंसाफ को कुचलने के लिए, तहरीक इंसाफ की सियासत को मिलियामेट करने के लिए ये सारा कुछ एक प्लान के तहत किया गया। वो इस हवाले से निगरान हुकूमत को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं और साथ उनकी तरफ से कई मरतबा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ भी इशारा किया गया है। इमरान खान की तरफ से ऐसा कई बार कहा गया है। वो कहते हैं कि इसकी आज़ादाना तहकीकात करा ली जाएँ। तो मरीम नवाज शरीफ साहिबा पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की हेड हैं, तो इनकी तरफ से ऐसा होना चाहिए कि जुडिशल कमीशन बना दिया जाए और इमरान खान को जैसा भी जुडिशल कमीशन बनाना है, बहरहाल एक जवाब आपके पास आ जाएगा। ऐसा जुडिशल कमीशन बनाया जाए जो इमरान खान को मुर्द इल्ज़ाम ठहरा दे और फिर मरीम नवाज शरीफ साहिबा जिस हद तक भी जा सकेंगी, जाने में हक बजानब होंगी। कमीशन बनाया जाए, उसके सामने कई सदाकतें भी आ जाएंगी। बहरहाल कमीशन चूँकि मरीम नवाज शरीफ साहिबा मुस्लिम लीग नून की तरफ से बनाया जाना है और उसके जो भी रिज़ल्ट आने हैं, लेकिन इस दौरान जो कुछ भी इमरान खान की तरफ से सफाइयाँ पेश की जाएंगी वो भी पूरी दुनिया के सामने आ जाएंगी। किस तरह से मोहसिन नकवी की हुकूमत के दौरान ये कहा गया, उनके वज़ीर इत्तलात आमिर भी ने कहा था कि हम अगर चाहते तो इस सानहे को रोक सकते थे। उन्होंने वाज़े तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कहा था कि कोर कमांडर हाउस को बचाया जा सकता था, लेकिन हमने पुलिस को मना कर दिया था कि किसी किस्म की मुदाखलत नहीं करनी। इस एक बयान से बहुत कुछ वाज़े हो जाता है। बहरहाल मरीम नवाज शरीफ साहिबा तहरीक इंसाफ को लेकर आगे आईं और आगे बढ़ने की कोशिश कर रही हैं। कहाँ तक और जाएंगी? वज़ीर आला इनको बना दिया गया, इनके चचा को वज़ीर आज़म बना दिया गया। आखिरकार इक़्तिदार की कौन सी और मंजिल? अब इनको चाहिए कि अभी तक तहरीक इंसाफ पर इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। अगर वाकई तहरीक इंसाफ की तरफ से ऐसा कुछ किया गया है जैसा मरीम नवाज शरीफ साहिबा, मियां नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, पीपल्स पार्टी और इनके दीगर लीडर कहते हैं, PDM वाले कहते हैं, मौलाना फजलुर रहमान ने अब जो कुछ कहा था उससे पसपाई इख्तियार कर ली है। राना सनाउल्लाह भी कई बातों से पसपा हो चुके हैं और दीगर लीडर भी, जावेद लतीफ़ जैसे लीडर भी कह रहे हैं कि ये किसी और का किया धरा है।
بہرحال آپ نے عمران خان کو ہی مورد الزام ٹھہرانا ہے تو کمیشن بنا کر ان کو مورد الزام ٹھہرا دیا جائے اور ان کی سیاست کو بالکل ہی پابند کر دیا جائے، پابند سلاسل کر دیا جائے۔ ادھر ججوں کو دھمکی آمیز اور ان میں کیمیکل رکھ کے خطوط لکھے جا رہے ہیں، خطوط ان کو بھیجے جا رہے ہیں۔ درمیان میں سیکیورٹی بڑی ٹائٹ کر دی گئی ہے۔ ڈاک خانے والے، محکمہ ڈاک والے اب سیکیورٹی کر رہے ہیں، وہ خطوط کو کھول کر دیکھ رہے ہیں اور جن میں بھی اور جس خط کے حوالے سے بھی تھوڑا سا شبہ ہوتا ہے وہ اس کو دیکھتے ہیں اور ججوں تک نہیں پہنچنے دیتے۔ اب آخری خط جو لکھا گیا ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس باقر نجفی صاحب کو لکھا گیا ہے۔ ان کو بھی اسی طرح سے دھمکیاں دی گئی ہیں، ان کے خط میں بھی شاید وہی کیمیکل موجود تھا۔ اس حوالے سے بھی مسلم لیگ نون کی طرف سے تحریک انصاف پر الزام لگایا گیا ہے۔ رانا ثناءاللہ کی طرف سے کہا گیا ہے دھمکی آمیز خط بھیجنے میں پی ٹی آئی کا ہمدرد گروپ ملوث ہو سکتا ہے۔ ہمیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف ملا، کوئی کیس بھی زیر سماعت نہیں، ہم ایسا کیوں کریں گے؟ یہ رانا ثناءاللہ کی طرف سے جواب پیش کیا گیا ہے۔ رانا ثناءاللہ پرانی بات کر رہے ہیں، جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کو خط بھیجے گئے تھے، اس کے بعد سپریم کورٹ کے ججوں کو خط بھیجے گئے اور باقر نجفی کو تو کل ہی خط موصول ہوا ہے۔ اس پر رانا ثناءاللہ کیا کہتے ہیں؟ سپریم کورٹ کے کئی ججوں کے حوالے سے ان کے تحفظات ہیں۔ ایک طرف رانا ثناءاللہ کی طرف سے تحریک انصاف پر یہ الزام لگایا گیا ہے، دوسری طرف شیر افضل مروت کی طرف سے کہا گیا کہ یہ نون لیگ کی شرارت ہو سکتی ہے، بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ نون لیگ ہی کی شرارت ہے۔ بہرحال الزام در الزام اور جوابی الزامات کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے کون ہو سکتا ہے جو ایسی واردات کر سکتا ہے؟ کس کے مفادات ہو سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی ایسا کردار ہو جس کا ججوں کے حوالے سے کسی قسم کے کوئی تحفظات نہ ہوں، لیکن وہ شرارت کے طور پر ایسا کچھ کر رہا ہو۔ مگر یہ پکڑا کب جائے گا؟ جب بھی پکڑا جائے گا تب پکڑا جائے گا، لیکن آج کی صورتحال یہ ہے کہ اگر عام طور پر کسی کا خط کھولا جائے تو اس کو پرائیویسی میں قدغن پرائیویسی میں نقب قرار دے کر اس کے خلاف کس حد تک جایا جاتا ہے، اور پھر کسی جج کا خط کھول لیا جائے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ کہاں سے کہاں تک خط کھولنے والے کو پہنچا دے گا۔ لیکن آج چونکہ سیکیورٹی کا معاملہ ہے، اپنی جان پر بھی بنی ہوئی ہے، اس لیے کسی قسم کا نہ صرف یہ کہ نوٹس نہیں لیا جا رہا کہ میرا خط کیوں کھولا ہے، بلکہ اب تو شاباش دی جا رہی ہے کہ ہمارے گھر تک، ہمارے تک خط پہنچنے سے پہلے ہی یہ خط پکڑا گیا۔ اور پھر اندازہ کریں کہ جس جج کو یہ خط ملتا اگر وہ خود کھولتا تو اس کے ساتھ کیا ہوتی۔ عام لوگوں تک اگر ایسے ہی خط پہنچ جاتے ہیں جس میں کیمیکل ہو، دھمکیاں ہوں تو پھر خیر ہے، لیکن جس میں کیمیکل ہو تو اس کا کیا بنے گا؟ ججوں کو دھمکی آمیز خط لکھنے والے مجرموں کی گردن ناپنے کے لیے ادارے فعال ہو گئے ہیں۔ سی ٹی ڈی کی 3 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ دھمکی آمیز خطوط کی تحقیقات اور ملزموں کا سراغ لگانے کے لیے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ سی ٹی ڈی کی 3 ٹیمیں اپنا کام شروع کر چکی ہیں۔ 2 ٹیمیں اسلام آباد کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ اور تیسری ٹیم لاہور سی ٹی ڈی سے منتخب کی گئی ہے۔ اسلام آباد سی ٹی ڈی کی ہر ٹیم ڈی ایس پی کی سربراہی میں 8 ارکان پر مشتمل ہے۔ لاہور میں سی ٹی ڈی کی ٹیم 17 ارکان پر مشتمل ہے۔ اسلام آباد سی ٹی ڈی کی ایک ٹیم پوسٹ آفس کے ارد گرد مارکیٹس میں موجود لوگوں سے تفتیش کر رہی ہے۔ اسلام آباد سی ٹی ڈی کی دوسری ٹیم سپریم کورٹ، ہائی کورٹ سے متعلقہ سی سی ٹی وی فوٹیجز پر کام کر رہی ہے۔ لاہور سی ٹی ڈی کی ٹیم راولپنڈی اور سیکٹر I-10-2 کے پوسٹ آفسز کے سی سی ٹی وی کیمروں پر کام کر رہی ہے۔ تینوں ٹیمیں روزانہ کی بنیاد پر سپریم کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرارز کو پیش رفت سے آگاہ کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے نادرا سے بھی ڈیٹا حاصل کرنے کے لیے رابطہ کر رکھا ہے۔ خطوط پر لکھے نام اور والدیت کا فرد ہوگا، اس کی مکمل چھان بین کی جائے گی، ایڈریس لے کر ان کے علاقوں میں تفتیش کریں گے۔ تو ناظرین اندازہ کیجئے کہ کس طرح سے ہمارے ادارے فعال ہو چکے ہیں۔ تو کیا یہ مجرم کے گھر تک پہنچ جائیں گے؟ مجرم کیا اتنا ہی سادہ اور سیدھا ہے جو اداروں کے ہتھے چڑھ جائے گا؟ بہرحال ہمارے ادارے بھی بڑے قابل ہیں، بڑے انٹیلیجنٹ ہیں، جلد مجرم کے گھر تک پہنچ سکتے ہیں۔ آخر میں ہم بات کرتے ہیں کہ خطوط کے پیچھے کون وارداتیہ ہو سکتا ہے۔ تو ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو سناتے ہیں، آپ کو آسانی رہے گی مجرم تک پہنچنے کے لیے۔ کسی گاؤں میں چوری ہو گئی، لوگ اکٹھے ہو گئے، پولیس بھی وہاں پہ آ گئی۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ یہ اس کا کام ہے، کوئی کہہ رہا تھا یہ اس کا کام ہے، کوئی کسی پر شک و شبہ کا اظہار کر رہا تھا، کوئی کسی پر کر رہا تھا۔ ایک خاتون کی طرف سے تھانے دار سے کہا گیا جی کہ مجھے پتہ ہے کہ یہ کس کا کام ہو سکتا ہے۔
وہ تھانے دار کو ایک طرف لے گئی اور تھانے دار کے کان میں کہا کہ یہ کسی چور کا کام ہے۔ اسی طرح سے یہ خط لکھنا بھی کسی وارداتیہ کا کام ہو سکتا ہے۔ ہم نے آپ کو راستہ دکھا دیا اس خاتون کے ذریعے جس نے کہا تھا کہ یہ کسی چور کا کام ہو سکتا ہے۔ اب پولیس کی ذمہ داری ہے، اب اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ وارداتیہ تک پہنچ جائیں۔ ہم نے نشاندہی کر دی ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔